अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज कुछ जिक्र हो जाए पाकिस्तान की मजमूई सियासी सूरत हाल। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग के दरमियान जो ज़बानी झड़पें चल रही हैं, ख़ास तौर पे आज़ाद कश्मीर में होने वाले इंतखाबात के तनाजुर में। और 5 अगस्त का दिन, जब 2019 में 5 अगस्त को भारत ने अपने जेर कंट्रोल कश्मीर को बाकायदा भारतीय यूनियन में शामिल कर लिया था और आर्टिकल 370 को ख़त्म करके कश्मीर पे अपनी राजधानी कायम कर दी। अब पहले देखिए, ये आप कुछ बैनर्स देख सकते हैं इस्लामाबाद में, जगह जगह पे मुख्तलिफ सड़कों पे अ, ये लगाए गए हैं हुकूमत की तरफ से, वजारत इत्तलात की तरफ से। और इसमें याद दहानी कराई जा रही है पाकिस्तान के लोगों को। खैर, पाकिस्तान तो नहीं, ज़्यादा बुनियादी तौर पे इसका मकसद होता है कि चूँकि अक़वाम मुत्तहिदा में कश्मीर के हवाले से करारदादें अभी भी ज़ेर इल्तवा हैं, तो आलमी बरादरी को कश्मीरियों के साथ किया गया उनका वादा याद दिलाने की, उनके साथ धोखा होने की और भारतीय कश्मीर में के अवाम की हालत ज़ार की तरफ तवज्जो दिलाना इसका बुनियादी मकसद है। करोड़ों रुपए इस किस्म की कैंपेन पे खर्च हो जाते हैं। लेकिन ये जो तस्वीर हैं, ये जो बैनर्स हैं पाकिस्तान में, और इस हवाले से 5 अगस्त को भी काफ़ी तकारीब होंगी, तकरीरें भी होंगी, बयानात भी जारी किए जाएंगे। पाकिस्तान की मौजूदा सूरत हाल या मौजूदा पॉलिसी के एक बुनियादी तजाद को जाहिर करती हैं। वो ये कि हमने 5 अगस्त 2019 को भारत के मकबूजा कश्मीर में इकदामात के हवाले से दुनिया को अब भी याद दिला रहे हैं कि वहाँ पे कश्मीर के स्टेटस के साथ, उनके अवाम के साथ बड़ी ज़्यादती हो रही है। दूसरी तरफ आप अगर अपने कश्मीर को देख लें, आज़ाद कश्मीर को, एक तो पहला इंतखाबी मरहला हुआ, फिर दूसरा भी हो गया, उसमें उसके फ़ौरन बाद बिलावल जरदारी, शर्जील मेमन और पीपल्स पार्टी के दूसरे रहनुमा एक दूसरे के खिलाफ, यानी मुस्लिम लीग के खिलाफ धांधली के इल्ज़ाम में सरापा एहतजाज हैं। अब कश्मीर में बहसीत मजमूई, चाहे वह रावला कोट है, बाग है, मीरपुर है, मुजफ्फराबाद है, ये बड़ी जगह हैं। यहाँ पे इंटरनेट दोबारा बंद हो गया है। कुछ 57वां दिन है तहरीक को शुरू हुए, जो जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी ने शुरू की थी महाजरीन की नशस्तों पर एहतजाज के हवाले से। अब इन तमाम शहरों में पब्लिक ट्रांसपोर्ट भी बड़ी महदूद हो गई है। सप्लाईज का एक मसला खड़ा हुआ हुए थे। अमलन एक गुज़िश्ता रोज़ इंतखाब 2 तारीख को, जो इनका इंतखाबात का दूसरा मरहला था, उस मौके पे भी अमलन कर्फ्यू का सा समा था। अब हुआ ये कि एक ऐसी, हम यानी 5 अगस्त को ऐसे हालात की वजह से भारत की मजम्मत हो रही है जो कि जिनका सामना इस वक्त कश्मीर के लोगों को है। और सोशल मीडिया को अगर देख लें, अल जज़ीरा को देखें, बीबीसी को देखें, इनकी रिपोर्टों में बड़े वाज़े तौर पे ये उभर कर सामने आई कि वहाँ पे मुजाहरे हुए हैं, इंतखाबात का बायकॉट हुआ और पुरतशद्दुद मुजाहरे, कई हलाकतें हो चुकी हैं। उसमें एग्जैक्ट कितनी हलाकतें हमें नहीं मालूम, लेकिन 45-50 से लेके 100 तक की तादाद बताई जा रही है। और बीबीसी अल जज़ीरा की रिपोर्टों के बाद वहाँ पे अब गैर मुल्की ज़राए इबलाग के नुमाइंदों की आमद और रफ्त भी महदूद कर दी गई है, और वो इस्लामाबाद, लाहौर और कराची के अलावा किसी भी और जगह जाना चाहे तो उन्हें उसके लिए एक नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट लेना पड़ेगा, इन्हें इजाज़त मांगनी पड़ेगी कि हम जा सकें या नहीं। और वो वजारत इत्तलात इस अमर का तयन करेगी कि ये लोग सहाफ़ी भी हैं या नहीं। इस तमाम सूरत हाल के तनाजुर में अब एमनेस्टी इंटरनेशनल ने भी तशवीश का इजहार किया है। जो मुजाहिरीन और अ, पुलिस सिक्योरिटी फोर्सेस के दरमियान जो झड़पें हुई हैं, जिस तरह ताकत का इस्तेमाल हुआ, ख़ुद इस्लामाबाद में सेनेटर मुश्ताक की क़यादत में F10 मरकज़ में जो मुजाहरा हुआ, उसके बाद कई अ, अ, गिरफ्तारियां हो चुकी हैं। और गिरफ्तारियों के बाद बाकायदा FIR दर्ज की जा चुकी हैं कई लोगों के खिलाफ।
اور اس کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ جو نوجوان اگر ایک دفعہ ایف آئی آر کٹ جاتی ہے وہ کلیئر نہیں ہوتی تو پھر ان کے لیے آئندہ بھی مشکلات پیدا ہو سکتی ہیں۔ تو بحیثیت مجموعی ایمنسٹی انٹرنیشنل ہو، بی بی سی ہو، الجزیرہ ہو، انہوں نے اپنے آ، اپنے نمائندوں کے ذریعے آزاد کشمیر کی صورتحال کی ایک وضاحت کی ہے، اور حالات کچھ اچھے نہیں ہیں۔ میں نے چیک کیا، باغ میں، مظفر آباد میں، میر پور میں، وہاں بھی بڑی ایک کشیدگی پائی جاتی ہے، اور ابھی تیسرا مرحلہ انتخابات کا بھی ابھی باقی ہے۔ اب یہ تمام، اور یہ کہ پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این ایک دوسرے کے خلاف زبردست قسم کی الزام تراشیاں کر رہے ہیں، حالانکہ تقریباً 4 سال ہونے کو ہیں، دونوں جماعتیں اقتدار کے مزے بھی لوٹ رہی ہیں، لیکن پیپلز پارٹی کو ایسا لگا کہ شاید موجودہ نظام کی رکھوالی میں پاکستان مسلم لیگ بہت آگے چلی گئی ہے، اس کو زیادہ سیٹیں دلوا دی گئی ہیں، لہٰذا انہوں نے چیخنا چلانا شروع کر دیا ہے۔ اسی بات پہ جو معروف کالم نگار تھے، ٹی وی پہ کامنٹیٹر بھی تھے، ایاز امیر صاحب، تو انہوں نے گزشتہ روز ایک آرٹیکل بھی لکھا، اور میں نے سوچا کیوں نہ وہ آرٹیکل آپ کے ساتھ شیئر کیا جائے، جو اس میں ہمارے آپ کے بہت سارے لوگوں کے جذبات کی ترجمانی ہوتی ہے۔ ایاز امیر صاحب کا یہ میں نے ٹویٹر پہ دیکھا، ایکس پہ، تو اس کا ترجمہ کچھ یہی ہے، کچھ ترجمہ ہے، کچھ ان کے اپنے اوریجنل الفاظ ہیں، کہ پاکستان کی حکومتی صورتحال اس وقت کچھ عجیب ہے۔ ایک نمائشی یا ظاہری اقتدار ہے اور ایک اصل اقتدار۔ صدر اور وزیر اعظم ظاہری اقتدار کی واضح نشانیاں ہیں، اصل اقتدار کہاں ہے وہ ہم سمجھتے ہیں۔ 2022 سے یہ صورتحال چل رہی ہے، یعنی 4 سال پر محیط یہ عرصہ ہے، لیکن زیادہ دیر اس کا چلنا ابھی مشکل دکھائی دے رہا ہے۔ اس صورتحال کا 4 سال تک برقرار رہنا بھی ایک عجوبہ ہے، ایاز امیر صاحب کا یہ کہنا ہے۔ پھر انہوں نے یاد دلایا کہ جنرل پرویز مشرف نے اقتدار سنبھالا تو طاقت کے اصل مرکز ظاہر ہے وہ خود ہی تھے، لیکن صدر اس وقت رفیق تارڑ تھے۔ کچھ عرصہ تو یہ صورتحال برقرار رہی، لیکن جب جنرل پرویز مشرف آگرہ آ، واجپئی صاحب سے ملاقات کے لیے، اٹل بہاری واجپئی وزیر اعظم بھارت، ان کے ساتھ مذاکرات کے لیے، ملاقات کے لیے آگرہ جانے لگے، تو اس وقت مسئلہ ہوا کہ ان کو پروٹوکول کیا ملے گا، لہٰذا کیونکہ صدر یہ تو آرمی کے سربراہ تھے اور صدر رفیق تارڑ تھے، تو پھر آئیڈیا لوگوں نے یہ پیش کیا کہ برائے مہربانی ایوان صدر خالی کیا جائے۔ یہ صدر رفیق تارڑ کو پیغام پہنچایا گیا، پرویز مشرف خود ایوان صدر آئے، صدر محترم کو کار تک چھوڑنے آئے، چھوڑا، سلوٹ بھی مارا اور وہاں سے رخصت ہو گئے۔ آگرہ گئے تو چیف ایگزیکٹو کے طور پہ نہیں بلکہ صدر ریاست کی حیثیت سے۔ آئین اس وقت عملاً کوڑے دان میں پڑا ہوا تھا، اس لیے کہ جو کچھ کیا گیا وہ کرنا آسان تھا۔ اب ذرا معاملہ مختلف ہے، ایاز امیر کہتے ہیں، سب کو معلوم بھی ہے کہ جس شکل میں بھی آئین رہ گیا ہے، موجود تو ہے، اور خاص طور پہ پیپلز پارٹی بار بار اس آئین کا حوالہ بھی دے رہی ہے، یعنی کچھ ہونا ہے یا کچھ کرنا ہے تو آئین کو سامنے رکھ کر ہی کرنا پڑے گا۔ اور دوسرا یہ کہ ایوان صدر کے جو جو باسی ہیں، صدر آصف علی زرداری، انہوں نے صدر کا حلف مارچ 2024 میں لیا تھا، جس کا مطلب ہے کہ ان کی مدت صدارت 2029 تک جاتی ہے۔ آئین کے ساتھ کچھ اور نہیں ہوتا، معلوم نہیں، اور زرداری صاحب کی مرضی شامل نہ ہو تو محض اشاروں سے کام شاید نہ چلے، جس طرح صدر رفیق تارڑ صاحب کو اشارہ کیا گیا، انہوں نے اپنا بریف کیس اٹھایا اور چل دیے۔ تو ایاز امیر صاحب کا یہ کہنا ہے کہ جو گڈ گورننس کی باتیں ہو رہی ہیں، جو نظام کے زمین بوس ہونے کی نوید سنائی گئی ہے، اور جو انتظامی ریسیٹ کی بات کی جا رہی ہے، یہ سب ایک ماحول بنانے کی کوشش ہے، اور مقصد اس کا یہ ہے کہ ظاہر اور باطن کا فرق اب ختم کر دیا جائے، تاکہ جو اصل میں ہے وہی چیز باہر سے بھی نظر آئے۔ لیکن سمجھدار لوگوں کے لیے یہ بات سمجھنا کوئی اتنا مشکل نہیں ہے، اور یہ کہ نون لیگ کی خوش بختی سمجھیے کہ کچھ نہ پلے ہوتے ہوئے بھی 3 4 سال کی عیاشی کر گئے ہیں، جو اپنی سیٹیں نہ جیت سکے، وزارت عظمیٰ اور صوبائی وزارت اعلیٰ کے عہدے سنبھالے ہوئے ہیں، دورے ہو رہے ہیں، اقتدار کے مزے جیسے بھی ہیں لوٹ رہے ہیں، ہر قسم کی عیاشیوں کا فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ اب لگتا یہ ہے کہ اصل فیصلے کہیں اور سے آ رہے ہیں، اور نمود و نمائش اور
وزیر داخلہ نے یہ وارننگ اب کی ہے کہ جی یہ بندوبست مزید نہیں چلنے کا. لیکن اب مسئلہ یہ ہے کہ جو کچھ مزاج یار میں ہے خوش اسلوبی اور رضامندی سے ہو جائے، ورنہ وہ ریڈ لائن کراس کرنے کی بات آ جاتی ہے جس کا ذکر وزیر داخلہ محسن نقوی نے اپنی تقریر میں کیا تھا. اب اصل امتحان تو یہ کہ جناب صدر آصف علی زرداری کو اس راستے پر کیسے لایا جائے. باقی سب ثانوی باتیں ہیں، لیکن ایوان صدر کی مرضی بھی حاصل کرنی ہو اور سندھ کو مزید صوبوں کی شکل میں تقسیم بھی کرنا ہو تو پھر شاید یہ ذرا مشکل ہو جائے گا. اب پھر ایاز امیر صاحب نے یہ بھی کہا کہ مصر کا ماڈل سامنے رکھنا چاہیے کہ جنرل عبد الفتح سیسی پہلے کیا تھے، کیا عہدہ رکھتے تھے اور اب کیا ہیں. اب اس کا تھوڑا سا موازنہ ہم کر سکتے ہیں کہ جو اس مصر میں جو نظام حکومت ہے، کیا پاکستان اس طرف بڑھ رہا ہے. اب ہوا یہ کہ جنرل ایوب خان کا اکتوبر 1958 میں پاکستان میں اقتدار میں آنا اور جنرل عبد الفتح سیسی کا جولائی 2013 میں مصر میں اقتدار سنبھالنا، تاریخی سیاق و سباق اس کا مختلف ہے مگر سیاسی رفتار کے لحاظ سے قابل ذکر حد تک یہ دونوں واقعات ایک جیسے تھے. دونوں عہدیدار فوج کے سربراہ تھے جنہوں نے یہ دلیل دے کر فوجی مداخلت کو جائز قرار دیا کہ شہری حکومتوں نے ملک کو سیاسی افراتفری اور ادارہ جاتی مفلوجی میں دھکیل دیا ہے. ایوب خان پہلے چیف مارشل لا ایڈمنسٹریٹر بنے جب صدر اسکندر مرزا نے مارشل لا نافذ کیا اور پھر چند ہفتوں کے اندر خود سکندر مرزا کو معزول کر دیا، جبکہ جنرل فتح السیسی نے بڑے پیمانے پر مظاہروں کے بعد یہ 2011 جس کو عرب سپرنگ کہا جاتا تھا، مصر کی پہلی جمہوری طور پر منتخب صدر محمد مرسی کو براہ راست معزول کیا اور آئین معطل کر دیا. اب فتح سیسی اس وقت ان کی ڈیفنس کونسل کے سربراہ بھی تھے محمد مرسی کے، لیکن انہوں نے ان کو فارغ کر دیا. اب فتح سیسی ہوں یا جنرل ایوب، انہوں نے غیر محدود طور پر کھلی فوجی حکمرانی پر انحصار نہیں کیا. اس کی بجائے دونوں نے نئے آئینی انتظامات اور احتیاط سے منظم انتخابی عمل کے ذریعے اپنے اختیار کو ادارہ جاتی شکل دینے کی کوشش کی. ایوب خان نے بنیادی جمہوریتوں کا بیسک ڈیموکریسیز کا نظام متعارف کروایا اور بعد میں ایک کنٹرول شدہ ریفرنڈم اور بالواسطہ انتخابات کے ذریعے صدارت حاصل کی، جبکہ السیسی نے ایک نیا آئین تیار کیا، فوج سے استعفیٰ دیا اور انتخابات میں صدارت جیتی، جو کہ ایسے ملکوں میں ہر ٹاپ پہ بیٹھا ہوا بندہ جیت ہی جاتا ہے. اس کے ساتھ اخوان المسلمین پر پابندی عائد کیے جانے اور سیاسی مخالفت کو شدید محدود کرنے کے بعد انہوں نے اپنے اقتدار کو طول دیا اور ابھی تک وہ قائم ہیں. اب ایوب خان اور صدر فتح سیسی کے نظام میں مشابہت یہ بھی ہے کہ ایوب خان اور کے دونوں عہدیدار فوج کے سربراہ تھے جنہوں نے ہر وہ جواز پیش کیا جس کے ذریعے وہ اپنے اقتدار کو جائز قرار دے سکتے تھے. اب موجودہ پاکستان پہ نظر ڈالیں تو حکمران جماعت نون لیگ ہے. یہ کہاں سے آئی، حکمران کیسے بن گئی، کہاں سے ان کا مینڈیٹ، کس نے ان کو اس کرسی پہ بٹھایا. اب یہ ایاز امیر صاحب کہتے ہیں کہ سچ تو یہ ہے کہ ان سب کے ساتھ مہربانی کچھ زیادہ ہی ہو گئی ہے. حالات کا تقاضا تھا یا ان کی خوش قسمتی، لیکن اب یہ سلسلہ ختم ہونے جا رہا ہے. جس کا مطلب یہ نہیں کہ مکمل چھٹی ہو رہی ہے، بالکل نہیں، لیکن غیر منطقی مہربانیوں کا دور شاید اختتام کو پہنچ رہا ہے. بقول ایاز امیر کے گڈ گورننس اور دوسری باتیں، ان سب کو فی الحال ٹرک کی بتی ہی سمجھنا چاہیے. میں نے بھی اس پہ ایک ذکر کیا تھا کہ یہ بنیادی طور پہ ٹرک کی بتی ہے جس کے پیچھے قوم کو لگا دیا گیا ہے. اب کچھ اسی تناظر میں پی ٹی آئی کے سیکرٹری جنرل سلمان اکرم راجہ نے ایک ٹویٹ میں یہ وضاحت کی کہ، اور اس کا ظاہر ہے ان کا تناظر آزاد کشمیر کے انتخابات ہے، وہاں کی جو موجودہ صورتحال ہے وہ تھی. تو سلمان اکرم راجہ کے بقول یہ تصور کہ ایک ریاست جبر کے بل پر چل سکتی ہے، عوام کو بنیادی انسانی وقار سے محروم رکھتے ہوئے بھی معاشی ترقی حاصل کر سکتی ہے اور ریاستی خزانے بھر سکتی ہے، محض ایک افسانہ ہے جس تاریخ بار بار جھٹلا چکی ہے. ایسی ریاست در حقیقت مضبوط ریاست نہیں بلکہ قانون سے عاری ایک تماشا ہوتی ہے جو رفتہ رفتہ خود ریاست کی بنیادوں کو کھوکھلا کر دیتی ہے. مشرقی ایشیا میں اگر چند
आमराना हुकूमतों ने मुआशी तरक्की हासिल की भी, तो इसके मुकाबले में अफ्रीका और जनूबी अमरीका में दर्जनों आमरीतें नाकाम हुई। पाकिस्तान में भी हर फौजी आमरीत ने मुल्क को इदारा जाती और मुआशी एतबार से पहले से ज़्यादा कमज़ोर छोड़ा, लेकिन हम फिर भी सबक सीखने को तैयार नहीं। हर चंद साल बाद जबर और आमरीत का एक और नाकाम तजर्बा होने के बाद ये सलमान अकरम राजा साहब कह रहे हैं, सारा इल्ज़ाम निज़ाम पर डाल दिया जाता है। हकीकत यह है कि जब इंतखाबात चुराए जाए, अदलिया को ताबे बनाया जाए, अवाम की आवाज़ दबा दी जाए, तो फिर इक़्तिदार का इस्तेमाल मनमानी और बिला एहतसाब हो जाता है। ऐसी ताकत का नतीजा सिर्फ बदनवानी, नाउमीदी और बेबसी की सूरत में निकलता है। असल मसला सलमान अकरम राजा के बकौल आईनी निज़ाम नहीं, बल्कि इख्तियारात का मनमाना और गैर जवाबदेह इस्तेमाल है। जब तक इस बुनियादी मसले को हल नहीं किया जाता, कोई भी निज़ाम कामयाब नहीं हो सकता। अवाम रियासत से बेगाना रहेंगे और ये नाम नहाद निज़ाम उन पर गोलियां बरसाता रहेगा। जिस मुल्क में दहशतगर्द गली कूचों में मासूम लोगों के जिस्म के टुकड़े कर रहे हों, उस मुल्क में सारी तवानाइयाँ सिर्फ इस पर सर्फ हो रही हैं कि नौजवान आवाज़ क्यों उठाते हैं। ये फरजान अली साहब एक जर्नलिस्ट हैं पेशावर में, उनका एक ट्वीट था। उन्होंने ये भी कहा कि हमारा मेन स्ट्रीम मीडिया भारत की कॉकरोच पार्टी को कई दिन तक कवरेज देता रहा, लेकिन इस्लामाबाद में कश्मीर में जब नौजवान निकले तो खबरों का ब्लैकआउट हो गया। जुल्म तो ये कि 2 दिन पहले जो स्वात में दहशतगर्द हमला हुआ, तो फरजान अली के बकौल स्वात में दहशतगर्दों ने बच्चे समेत 17 घरों के चिराग बुझा दिए, लेकिन हमारा मेन स्ट्रीम मीडिया जो था वो क्या था, वो पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग के दरमियान जो ज़बानी झड़पें जारी हैं उस पर फोकस कर रहा था। और इस तमाम कॉन्टेक्स्ट में राना सनाउल्लाह का बयान भी सामने आया, जिसमें उन्होंने कहा कि, और ये भी शर्म या बेशर्मी की बात है कि मोहसिन नकवी ने जो गुफ्तगू की है बकौल राना सनाउल्लाह के, हम इससे मुत्तफिक नहीं। ये दुरुस्त है अलबत्ता कि मियां नवाज शरीफ ने हमें मोहसिन नकवी को जवाब देने से मना कर दिया है। तो अंदाज़ा लगाइए कितनी मुनाफकत है कि कुछ इनके आ, सोशल मीडिया के और कुछ सहाफ़ी हैं जो ये कहते रहे कि नवाज शरीफ साहब ने ठान ली है, चैलेंज करने वाले हैं, ललकारने वाले हैं निज़ाम को, लेकिन राना सनाउल्लाह कहते हैं कि नहीं, उन्होंने मना कर दिया है कि मोहसिन नकवी के बयान के हवाले से बात नहीं करनी, क्योंकि वो नाराज़ नहीं करना चाहते हैं। लिहाजा लगता यह है कि मुनाफकत का ये खेल जिसकी तरफ अयाज ज़मीर साहब ने भी इशारा किया है और जिसका बिल वास्ता सबूत राना सनाउल्लाह ने अपने बयान के ज़रिए दिया है, ये जारी रहेगा। अवाम में बेचैनी बढ़ती रहेगी और गुर्बत और नौजवानों की बेरोज़गारी अवाम के सब्र का इम्तिहान लेती रहेगी। हम यूं ही कुड़ते रहेंगे, जबकि अ, एक ऐसा वो खदशात कि शायद कोई बैन अवी इस्टबलिशमेंट है जो कंट्रोल्ड केओस के ज़रिए पाकिस्तान को बांटना चाहती है, यहाँ तकसीम पैदा करना चाहती है, और इसीलिए चाहे वाइट हाउस है, चाहे बकिंगम पैलेस है, ये 10 डाउनिंग स्ट्रीट है, या यदि बरतानिया है, अमेरिका है, या दूसरे बड़े यूरोपीय ममालिक, उन सब ने पाकिस्तान में इस वक्त जो सूरत हाल है उस पर अमलन खामोशी इख्तियार कर रखी है, क्योंकि वो मौजूदा निज़ाम से खुश मालूम होते हैं। और अगर मौजूदा निज़ाम से वो खुश हैं, तो इसका ये मतलब है कि मौजूदा हालात, चाहे वो कश्मीर में हो, चाहे खैबर पख्तूनख्वा या बलूचिस्तान में, बदकिस्मती से वो यूं ही चलते रहेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया।